بسم الله الرحمن الرحيم كيسي الكشان يوتيوب ناظرين اس وقت میں جو عوامی کے بالکل مرکزی جو آفس ہے پنچکول کا اس کے سامنے ہم کھڑے ہیں یہاں پہ اور آج ہم لوگ کا یہاں پہ ریلی ہے بجلی کے لوٹنے کے خلاف میرے ساتھ ہی کھڑے ہیں پنچکول ضلع ہے ظفر بختیار سیکٹری ہے کہنا چاہیں گے بجلی کے حوالے سے کچھ بات کرنا چاہیں گے جو اصحاب ہے پنچکول کے عوام کے اوپر جو بجلی کا لوٹ چھڑیں گے اس حوالے سے ظفر بلوچ کچھ بات کرنا چاہے گا پنچکول عوام کو میسج دے گا اور وہ اداروں کو میسج دے گا تو پنچکول میں لوٹ چھڑیں کر رہے ہیں سر جی سر تھینک یو عبدالحمید آپ نے اپنی سروس میں بلایا کیونکہ پنچکول کا یہ بہت بڑا بہت مدت سے یہ پنچکول میں چلتے آ رہا ہے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا اور وولٹیج کی کمی کا وولٹیج کی کمی کی وجہ سے پنچکول میں جتنے فریج وغیرہ جتنے ٹی وی وغیرہ یہ سب جل رہے ہیں جب وولٹیج کم کرتے ہیں تو ٹرانسفارمر بھی جلتے ہیں یہ ایسا مسئلہ ہے کہ صبح کوئی نماز نہیں ہوتا ہے تو بجلی نہیں ہے گرم پانی نہیں ہے اور بجلی کبھی سسٹم اس طرح بڑا ہوا ہے دنیا اتنا ایڈوانس ہے اتنا آگے گیا ہے کہ بجلی کے بغیر زندگی گزارنا مشکل ہے اور جمع کے دن نماز پڑھتا ہے بجلی نہیں ہے بلوچستان اور ہم نے بھرپور لوگوں سے کہیں گے کہ ہم کرتے ہیں ہر وقت کچھ اور آپ سے کہیں گے جیسے کہ مجبور میں جو ہم آپ جلدی اس حوالے سے گیس پلانٹ کے حوالے سے کیا کہیں گے ابھی گیس پلانٹ حوالے سے میر صاحب نے 2008 میں جب کامیاب ہوا تھا اس نے بہت محنت کی وہ کام کچھ آگے گیا ابھی 2018 میں میر صاحب میر اسد صاحب کامیاب ہوا ہے وہ بھی کوشش کر رہا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ گیس پلانٹ کے لیے محنت بھی ہو رہا ہے اور گیس پلانٹ جلد سے جلد لگے گا اور اس کے لیے فنڈنگ کی میر صاحب کوشش کر رہا ہے اور آر ایف آئی کو ہم نے رول دیا اس میں سے اس نے ہمیں یہی اگریمنٹ کیا کہ ہمیں گیس پلانٹ پنچکول کے لیے گیس پلانٹ دے دیں اکتوبر اس میں کا پنچکول کا بجلی کا مسئلہ مکران کی بجلی کا مسئلہ یہ ہے کہ آپ نیشنل کے ریٹ سے جب نیشنل گریڈ سے بجلی آپ کو بجلی دیں گے تو یہ ہمارا بہت بڑا مسئلہ حل ہو جائے گا اور نیشنل گریڈ سے مکران کو بجلی دینا چاہیے مردوں پیشداری کم چل رہا سارا چینل سر تین کلو ماں کی آدھا کریں گے تو بس موقع پہ رام دل صاحب باقی تو پشت مکہ پہ رش تھا انٹرویو کم بدا ہوگا چینل سر جانا نہیں نا یوٹیوبر مردوں کا ہے نا
sir. What's up, intrude, sir? Intrude? Basically, I'm a chinabare, I'm a jaini. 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 I'm a jaini.